Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alameen. As-salatu wa salamu ala rasulihi al-amin. Nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. In tamsaskum hasanatun tasu'uhum wa in tusibukum sayyi'atun yafrahu biha. وَإِن تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا لَا يَضُرُّكُمْ كَيْدُهُمْ شَيْئًا إِنَّ اللَّهَ بِمَا يَعْمَلُونَ مُحِيطٌ رَبِّ اشْرَحْ لِي صَدْرِي وَيَسِّرْ لِي أَمْرِي وَاحْلُلْ عُقْدَةً مِّن لِّسَانِي يَفْقَهُوا قَوْلِي سُبْحَانَكَ لَا عِلْمَ لَنَا إِلَّا مَا عَلَّمْتَنَا إِنَّكَ أَنتَ الْعَلِيمُ الْحَكِيمُ رَبِّ زِدْنِي عِلْمًا اللَّهُمَّ صَلِّ عَلَى مُحَمَّدٍ وَعَلَى آلِ مُحَمَّدٍ كَمَا صَلَّيْتَ عَلَى إِبْرَاهِيمَ وَعَلَى آلِ إِبْرَاهِيمَ إِنَّكَ حَمِيدٌ مَّجِيدٌ اللَّهُمَّ بَارِكْ عَلَى مُحَمَّدٍ وَعَلَى آلِ مُحَمَّدٍ كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. محترم ناظرین، خلاصہ قرآن نامی اس سیریز میں میں حافظ خلیل الرحمن سنابلی آپ تمام کا استقبال کرتا ہوں، خوش آمدید کہتا ہوں. ابھی تک ہم نے آپ کے سامنے اس پروگرام میں تین پاروں کے خلاصے بیان کیے، آج انشاءاللہ ہم چوتھے پارے کا خلاصہ آپ کے سامنے بیان کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. چوتھے پارے میں اللہ رب العالمین نے سب سے پہلی بات جو ہم اور آپ سے کہی ہے، اللہ کہتا ہے لن تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبون، جنت قربانی مانگتی ہے. دنیا کے اندر آپ دیکھیں کہ کوئی بھی کامیابی آپ ترقی چاہتے ہیں تو اس کے لیے آپ کو قربانی دینی پڑے گی، وقت کی، مال کی، اور اسی طریقے سے اور دیگر دوسری چیزوں کی. بالکل ایسے ہی اگر آپ کو جنت میں جانا ہے تو اللہ رب العالمین اس کے لیے آپ سے قربانی مانگتا ہے. آپ جن چیزوں سے محبت کرتے ہیں ان تمام چیزوں کی قربانی آپ سے مانگتا ہے. اللہ کہتا ہے لن تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبون، کہ تم نیکی ہرگز ہرگز نہیں حاصل کر سکتے یہاں تک کہ تم اپنی پسندیدہ چیز اللہ کے راستے میں خرچ کرو. اور یہاں نیکی سے مراد جنت ہے. حضرت ابو طلحہ انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس آیت کے نزول کے بعد اپنا پسندیدہ باغ اللہ کے راستے میں خرچ کر دیا اور اللہ کے راستے میں اسے صدقہ کر دیا. ہم اور آپ کو بھی اپنی محبوب چیزیں، پسندیدہ چیزیں، مال ہے، دولت ہے اور دیگر دوسری چیزیں ہیں، انہیں اللہ کے راستے میں خرچ کرنا چاہیے تاکہ اللہ ہم سے خوش ہو اور ہمیں اپنی جنت کے اندر داخل کر دے. اگلی بات جو اللہ رب العالمین نے اس پارے کے اندر بیان کی، جو سورہ آل عمران کی آیت نمبر 96 اور 97 ہے، اللہ رب العالمین خانہ کعبہ کا مقام بتاتے ہوئے کہتے ہیں ان اول بیت وضع للناس للذی ببکت مبارکا وہدا للعالمین، کہ دنیا کے اندر سب سے پہلا گھر جو لوگوں کے لیے، انسانوں کے لیے بنایا گیا وہ بکہ ہے، مکہ ہے، خانہ کعبہ ہے، جو تمام انسانوں کی، پوری دنیا کی ہدایت کا مرکز ہے. فی آیات بینات مقام ابراہیم، اس کے اندر واضح طور سے اللہ کی نشانیاں ہیں، اسی میں مقام ابراہیم ہے. ومن دخلہ کان آمینا، اور جو اس میں داخل ہو جائے اس کے لیے امن و امان ہے. وللہ علی الناس حج البیت من استطاع الیہ سبیلا، اور خانہ کعبہ کو وہ مقام حاصل ہے کہ پوری دنیا کے اندر رہنے والے مسلمان جن کے پاس طاقت ہے وہاں جانے کی، ان کے لیے حج کرنا واجب ہے، ضروری ہے کہ وہ خانہ کعبہ کا جائیں، حج کریں اور اللہ رب العالمین کے اس فریضے پر عمل کریں. اس کے بعد اللہ رب العالمین اتحاد و اتفاق کی دعوت دیتے ہوئے، اس کی اہمیت بتلاتے ہوئے کہتے ہیں واعتصموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا، کہ ایمان والو تم اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لو اور آپس میں اختلاف پیدا نہ کرو، آپس میں ایک دوسرے سے کٹ کر مت رہو، اس لیے کہ اگر کٹ کر رہو گے، اللہ رب العالمین کی رسی کو مضبوطی سے نہیں تھامو گے، اختلاف کرو گے تو دشمن تم پر مسلط ہو جائے گا، دشمن تمہارے اس اختلاف سے فائدہ اٹھائے گا اور تمہیں اس دنیا کے اندر ذلت و رسوائی کا سامنا کرنا پڑے گا. آگے اللہ رب العالمین خیر امت کی صفات، یعنی امت محمدیہ کی صفات بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں کنتم خیر امت اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر وتؤمنون باللہ، کہ تم سب سے بہترین امت ہو. اپنے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کو اللہ نے سب سے بہترین امت قرار دیا. کیوں؟ اس لیے کہ اللہ نے فرمایا تؤمنون باللہ، تم اللہ پر ایمان رکھتے ہو، اور اس سے پہلے کہا تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر، اس لیے کہ تم لوگوں کو بھلائی کا حکم دیتے ہو، لوگوں کو برائی سے روکتے ہو. یعنی یہ اتنا بڑا فریضہ ہے، اتنی بڑی ذمہ داری ہے کہ اس ذمہ داری کی وجہ سے اللہ رب العالمین نے امت محمدیہ کو
سب سے بہترین امت قرار دیا اور اگر کوئی یہ ذمہ داری ادا نہیں کرتا ہے میں آپ تمام مسلمان اگر یہ ذمہ داری ادا نہیں کرتے ہیں تو پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ سزا بیان کی فرمایا والذی نفسی بیدی قسم اس ذات کی جس کے ہاتھ میں میری جان ہے لتأمرن بالمعروف ولتنهون عن المنکر کہ تم ضرور بھلائی کا حکم دیتے رہنا برائی سے روکتے رہنا اس لیے کہ تمہاری ذمہ داری ہے اگر تم نے یہ کام نہیں کیا تو اللہ آسمان سے تمہارے اوپر عذاب نازل کر دے گا ثم تدعونه پھر اس عذاب اس پریشانی اس مشکل کے آنے کے بعد تم اپنے رب سے دعائیں کرو گے لیکن تمہاری دعائیں قبول نہیں کی جائیں گی آج دیکھیں میں نے اور آپ نے اپنی یہ ذمہ داری چھوڑ دی اس ذمہ داری سے اپنے آپ کو دور کر لیا ہم دیکھتے ہیں کہ فلاں انسان غلط کر رہا ہماری آنکھوں کے سامنے ہمارے گھر میں غلط کام ہوتا ہے لیکن ہم روک نہیں پاتے ہیں جہاں تک ہماری پہنچ ہے جہاں تک ہماری طاقت ہے جہاں ہم روک سکتے ہیں وہاں بھی ہم اپنی یہ ذمہ داری ادا نہیں کر رہے ہیں اسی لیے اللہ کا عذاب ہے اور اللہ رب العالمین کا عذاب آنے کے بعد آپ دعا کرتے ہیں آپ کی دعائیں قبول نہیں ہوتی ہیں اس لیے کہ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی پیشن گوئی کی ہے پھر آگے اللہ رب العالمین غزوہ حالات کا تذکرہ کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ مسلمانوں کو اس جنگ میں وقتی طور سے پریشانی آئی پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم پر عمل نہیں کیا چند صحابہ نے اس کی سزا پوری قوم کو بھگتنی پڑی پتہ یہ چلا کہ کبھی کبھار کوئی انسان انفرادی طور سے غلطی کرتا ہے یا کچھ لوگ غلطی کرتے ہیں لیکن اس کی سزا پوری قوم کو پوری جماعت کو پورے سماج کو بھگتنی پڑتی ہے اللہ رب العالمین نے تسلی دیتے ہوئے صحابہ کرام کو پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دی اور کہا ان تمسسکم حسنۃ تسؤہم کہ کفار و مشرکین یہ منافقین اگر تمہیں کچھ اچھا ملتا ہے اگر تمہارے ساتھ کچھ خیر ہوتا ہے اگر اللہ تمہارے ساتھ بھلائی کرتا ہے تو ان لوگوں کو برا لگتا ہے وَإِن تُصِبْكُمْ سَيِّئَةٌ يَفْرَحُوا بِهَا اور اگر تمہیں کوئی مشکل کوئی پریشانی ہوتی ہے تو ان کو خوشی ملتی ہے اس سے اللہ کیا کہتے ہیں غزوہ احد میں تمہارے ساتھ مشکل ہوئی پریشانی ہوئی ایک ظاہری طور سے تم جنگ ہار گئے اور اس سے کافروں کو منافقین کو خوشی ملی لیکن وَإِن تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا لَا يَضُرُّكُمْ كَيْدُهُمْ شَيَّا اگر ان مشکل حالات پر تم نے صبر کرنا سیکھ لیا مشکل حالات میں تم نے اللہ کا تقوی اختیار کرنا سیکھ لیا لا يَضُرُّكُمْ كَيْدُهُمْ شَيَّا تو دشمن کی پلاننگ دشمن کی سازشیں دشمن کی چال کبھی بھی تمہیں نقصان نہیں پہنچا سکتی ان اللہ بما يعملون محیط بے شک اللہ کو وہ ساری چیزیں معلوم ہیں جو یہ لوگ کرتے ہیں آج مشکل دور چل رہا ہے ہم اور آپ کے اوپر مسلمانوں کے اوپر الگ الگ زمانوں میں مختلف حالات آتے ہیں مشکل حالات سے بھی گزرنا پڑتا ہے مسلمانوں کو اس لیے ایسی صورت حال میں مسلمانوں کو صبر اور تقوی کے ہتھیار سے اپنے آپ کو لیس کر کے اللہ رب العالمین کی مدد حاصل کرنے کی کوشش کرنی چاہیے پھر اس کے بعد اللہ رب العالمین کہتے ہیں مسلمانوں کو وسارعوا الى مغفرۃ من ربکم وجنۃ عرضها السماوات والارض کہ ایمان والو تم اللہ رب العالمین کی مغفرت حاصل کرنے کے لیے اور اس کی اس جنت کو حاصل کرنے کے لیے دوڑو آگے بڑھو جس کی چوڑائی زمین اور آسمان کے برابر ہے اعدت للمتقین جو متقیوں کے لیے تیار کی گئی ہے پھر اس کے بعد اللہ ان متقیوں کی صفات بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ متقی کون لوگ ہیں جو خوشی غم مشکل تنگی ہر صورت میں اللہ کے راستے میں خرچ کرتے ہیں اپنے غصے پر کنٹرول کرتے ہیں لوگوں کی غلطیوں کو معاف کر دیتے ہیں واللہ یحب المحسنین اور اللہ ایسے احسان کرنے والوں کے ساتھ محبت کرتا ہے پھر احسان کرنے والے کون ہیں اللہ کہتا ہے والذین اذا فعلوا فاحشة او ظلموا انفسهم کہ اگر ان سے کبھی کوئی فحش کام ہو جاتا ہے غلطی ہو جاتی ہے یا اپنے اوپر یہ ظلم کر لیتے ہیں ذکر اللہ فاستغفروا لذنوبهم تو اللہ کو یاد کر کے اس سے اپنے گناہوں پر معافی مانگتے ہیں کہ اللہ ہم نے گناہ کر لیا ہے تو معاف کر دے ومن یغفر الذنوب الا اللہ اور بتائیے اللہ کے علاوہ کون ہے جو لوگوں کے گناہوں کو معاف کر سکے اولئک جزاؤہم مغفرۃ من ربہم وجنات تجری من تحتہا الانہار خالدین فیہا اللہ کہتے ہیں ایسے ہی لوگوں کے لیے بہترین بدلہ ہے پھر اس کے بعد اللہ رب العالمین اپنے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے مسلمانوں کو ایک عقیدہ دیتے ہوئے کہتے ہیں وما محمد الا رسول قد خلت من قبلہ الرسل کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہو چکا ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ایک رسول ہے جیسے ان سے پہلے بھی بہت سارے رسول آئے اور چلے گئے افا ان مات او قتل انقلبتم علی اعقابکم
کیا اگر ان کا انتقال ہو جائے یا یہ جنگ میں شہید کر دیے جائیں ان قلب تم علی عقابکم تو تم اپنی ایڑیوں کے بل پلٹ جاؤ گے ومن ينقلب علی عقبیہ فلن یضر اللہ شیئا اور جو اپنی ایڑیوں کے بل پلٹ گیا یعنی ایمان جس نے چھوڑ دیا تو وہ اللہ کا کچھ بھی نقصان نہیں کرے گا یہ وہ آیت کریمہ ہے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر پہلے نازل ہو چکی تھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جب انتقال ہوا صحابہ پریشان ہو گئے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ وقتی طور سے ان کا ذہن معاف سا ہو گیا اور انہوں نے یہ کہنا شروع کر دیا کہ جو کہے گا کہ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہو گیا میں اس کی گردن مار دوں گا مدینہ کے حالات خراب ہوتے جا رہے تھے صحابہ پریشان تھے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایسی صورت حال میں منبر پر چڑھتے ہیں اور یہی آیت کریمہ پڑھتے ہیں وما محمد الا رسول قد خلت من قبلہ الرسل اور آیت کریمہ پڑھنے کے ساتھ ساتھ یہ بھی کہتے ہیں من کان منکم یعبد محمدا فان محمدا قد مات تم میں سے جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی عبادت کرتا تھا وہ سن لے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہو چکا ہے ومن کان یعبد اللہ فان اللہ حی لا یموت اور جو اللہ کی عبادت کرتا تھا وہ سنے کہ اللہ ابھی بھی زندہ ہے ہمیشہ سے وہ زندہ ہے اسے کبھی بھی موت نہیں آئے گی پتہ یہ چلا کہ صحابہ کرام کا بھی عقیدہ تھا حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بھی عقیدہ تھا جو پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے یار غار ہیں آپ کے ساتھ رہنے والے ہیں ان کا بھی عقیدہ تھا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہو چکا ہے آپ کو موت آ چکی ہے یہی ہمارا بھی آپ کا بھی عقیدہ ہونا چاہیے پھر اس کے بعد اللہ رب العالمین نرمی اور عمدہ اخلاق کی اہمیت کا تذکرہ کرتے ہوئے کہتے ہیں فبما رحمت من اللہ لنت لہم کہ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی رحمت کی وجہ سے آپ ان کے لیے نرم ہیں اور اسی نرمی کی وجہ سے یہ لوگ آپ کے قریب آتے ہیں وَلَوْ كُنْتَ فَضًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَنْفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ اگر آپ سخت ہوتے آپ کے مزاج میں سختی ہوتی آپ کا دل سخت ہوتا آپ محبت کرنے والے نرمی سے پیش آنے والے نہ ہوتے لَنْفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ تو یہ سارے لوگ آپ سے دور چلے جاتے کوئی بھی آپ کے قریب نہیں آتا اس عمدہ اخلاق اور اسی نرمی کا نتیجہ تھا کہ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے چار لوگوں کے ساتھ دین کی تبلیغ کا کام شروع کیا تھا لیکن صرف 22 سے 23 سال کے عرصے میں جب پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہوا تو صحابہ کرام کی تعداد آپ کے اوپر ایمان لانے والوں کی تعداد 1,24,000 یا اس سے بھی زائد ہو چکی تھی یہ صرف آپ کے عمدہ اخلاق اور عمدہ کیریکٹر نرمی محبت اور الفت کا نتیجہ تھا مجھے اور آپ کو بھی نرمی سے پیش آنا چاہیے محبت سے پیش آنا چاہیے اپنی بیوی کے ساتھ بچوں کے ساتھ اولاد کے ساتھ والدین کے ساتھ پڑوسیوں کے ساتھ اور دیگر دوسرے تمام لوگوں کے ساتھ محبت اور نرمی سے جب پیش آئیں گے تو سارے لوگ آپ کے قریب آئیں گے لیکن جب آپ کے مزاج میں سختی ہوگی تو ہو سکتا ہے آپ کے سامنے آپ سے کوئی ڈرے آپ کی عزت کرے لیکن پیٹھ پیچھے وہ آپ کو گالیاں دے گا آپ کو برا بھلا کہے گا پھر آگے اللہ رب العالمین اور مزید خوبیوں کا ذکر کرتے ہوئے کہتے ہیں فَعَفُ عَنْهُمْ وَاسْتَغْفِرْ لَهُمْ وَشَاوِرْهُمْ فِي الْأَمْرِ کہ اے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اگر کوئی آپ کے تعلق سے غلطی کر دے آپ اس کو معاف کر دیں بلکہ معافی نہ کریں اس کے گناہ کی معافی کے لیے اللہ سے استغفار بھی کریں اور آگے بڑھتے ہوئے اللہ کہتے ہیں وَشَاوِرْهُمْ فِي الْأَمْرِ کہ ایسے لوگوں سے آپ مسلمانوں کے سماجی معاملات میں مسائل میں مشورے کیا کریں فَإِذَا عَزَمْتَ فَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ اور جب آپ کسی کام کے کرنے کا ارادہ کریں تو اللہ پر توکل بھروسہ کر لیں اس لیے کہ اللہ اپنے اوپر بھروسہ کرنے والوں سے محبت کرتا ہے پھر آگے اللہ رب العالمین ایک اور عقیدہ دیتے ہوئے آیت نمبر 169 سے 171 میں کہتے ہیں وَلَا تَحْسَبَنَّ الَّذِينَ قُتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتًا عقیدہ یہ ہے کہ شہید شہداء یہ دنیا کے اعتبار سے ان کا انتقال ہو چکا ان کی دنیاوی زندگی ختم ہو چکی ہے لیکن وہ اللہ کے پاس زندہ ہیں بَلْ أَحْيَاءٌ عِنْدَ رَبِّهِمْ يُرْزَقُونَ وہ اپنے رب کے پاس زندہ ہے انہیں مردہ مت کہو وہ شہید ہیں ان کا مقام بہت اونچا ہے بہت سارے لوگ ہمارے سماج میں ہوتے اپنے مال میں بخیلی کرتے کنجوسی کرتے نہ اللہ کے راستے میں خرچ کرتے ہیں نہ غریبوں کو دیتے ہیں نہ بیوی بچوں پر خرچ کرتے ہیں نہ گھر بار پر خرچ کرتے ہیں ایسے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ مال بچا کر ہمارا فائدہ ہوگا لیکن مال بچا کر فائدہ نہیں ہوتا کنجوسی کرنے کا نقصان ہوتا ہے اللہ کہتے ہیں وَلَا يَحْسَبَنَّ الَّذِينَ يَبْخَلُونَ بِمَا آتَاهُمُ اللَّهُ مِنْ فَضْلِهِ هُوَ خَيْرًا لَهُمْ بَلْ هُوَ شَرٌّ لَهُمْ بہت سارے لوگ ہیں یہ سمجھتے ہیں کہ وہ بخیلی کر کے اپنے مال میں اچھا کر رہے ہیں بَلْ هُوَ شَرٌّ لَهُمْ ایسے لوگ سنیں
कि वो अपने लिए बुरा कर रहे हैं। सयुतवकूना मा बखिलू बिही यौम अल क़ियामा, और इनकी बखीली को इनके गले का तौक बना कर कल क़यामत के दिन रख दिया जाएगा, पेश किया जाएगा। वलिल्लाहि मीरातु समावाती वल अर्ज़, इंसान मरने के बाद माल लेकर नहीं जाता, लिहाजा उस माल का उसे जायज़ इस्तेमाल करना चाहिए, इसलिए कि आसमान और ज़मीन की मीरास, इसकी मिल्कियत सभी अल्लाह रब्बुल आलमीन की है, इंसान का अपना कुछ भी नहीं है। फिर आगे अल्लाह रब्बुल आलमीन उसके बाद कहते हैं कि मौत के बाद हकीकी कामयाबी क्या है दुनिया के अंदर आप किसी भी चीज़ को कामयाबी समझ लें, लेकिन आखिरत में कौन सी चीज़ कामयाबी है, किस चीज़ को कामयाबी कहते हैं। अल्लाह कहते हैं कुल्लु नफ्सिन दाइक़तुल मौत, हर नफ्स को मरना है, हर नफ्स को मौत का मज़ा चखना है। वइन्नमा तुवफ़ौना उजूरकुम यौमल क़ियामा, और मरने के बाद कल जब क़यामत कायम होगी, हशर के मैदान में लोग इकट्ठा किए जाएंगे, तो अल्लाह कहते हैं तुम सबको तुम्हारे अमल का पूरा पूरा बदला दे दीजिए, पूरा पूरा बदला दे दिया जाएगा। फ़मन ज़ुहज़िहा अनि नारी व उदखिल अलजन्नत फ़कत फाज़, तो जो जहन्नम से निकाल लिया गया, बचा लिया गया और जन्नत में दाखिल कर दिया गया, फ़कत फाज़, वही हकीकत में कामयाब है। इस कामयाबी की तलाश मुझे और आपको होनी चाहिए। फिर उसके बाद अल्लाह कहते हैं कि जान में माल में मुसीबत और आजमाइश का आना ये यकीनी है, हालात ख़राब होते हैं, माल में कमी होती है, नुकसान होता है, ऐसी सूरत हाल में अल्लाह कहते हैं लतुबलाउन्नफ़ी अमवालिकुम व अनफुसिकुम, कि तुम्हारे माल में तुम्हारी अपनी जान में तुम्हें आजमाया जाएगा। वला तस्मउन्न मिनल्लज़ीना ऊतुल किताब मिन क़ब्लिकुम व मिनल्लज़ीना अशरकू अज़न कसीरा, और ये यहूदी, ये ईसाई, ये मुशरिकीन बहुत सारे तरीक़ों से तुम्हें तकलीफ़ पहुँचाएंगे, तुम्हारा काम क्या है, व इन तस्बिरू व तत्तकू फ़इन्न ज़ालिका मिन अज़्मिल उमूर, अगर तुम सब्र कर लिए और तुमने अल्लाह का तकवा इख्तियार कर लिया, तो ये बहुत बड़ा हथियार है, बहुत बड़ी चीज़ है, इन दोनों हथियार से तुम अपने दुश्मन को हरा सकते हो। फिर अल्लाह उलुल अलबाब यानी अक्लमंदों की तारीफ़ करते हैं, उनकी दुआओं का तस्करा करते हैं कि अक्लमंद कौन है, कैसी दुआएँ करते हैं। फरमाया इन्ना फ़ी ख़ल्क़ अस्समावाति वल अर्ज़ वाख्तिलाफ़िल लैली वन नहार लआयातिल लिउलिल अलबाब, आसमान और ज़मीन की तख्लीक में, रात और दिन की पैदाइश में अक्लमंदों के लिए बड़ी निशानियाँ हैं। ये अक्लमंद हैं कौन, الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم, कि जो खड़े बैठे लेटे हर सूरत में अल्लाह का जिक्र करते हैं। वह तफक्करून फी खल्क السماوات والارض, और आसमान और ज़मीन की तख्लीक में गौर करते हैं कि इतनी बड़ी ज़मीन, इतना बड़ा आसमान रब ने बनाया, कैसे गौर व फिक्र करते हैं, सोचते रब्बना मा खलक़्त हाज़ा बातिला, और सोचने के बाद, गौर व फिक्र के बाद ये नतीजे पे आते हैं रब्बना मा खलक़्त हाज़ा बातिला, ए हमारे रब तूने इस चीज़ को बातिल और यूं ही पैदा नहीं कर दिया है, सुभानका, ए अल्लाह तेरी ज़ात पाक है, फ़क़िना अज़ाबन नार, हमें जहन्नम के अज़ाब से बचा ले। रब्बना इन्नका मन तुदख़िलिन नार फ़क़द अख़्ज़यता, अल्लाह से कहते हैं ए अल्लाह, ए हमारे रब, जिसको तूने जहन्नम में दाखिल कर दिया तो गोया कि तूने उसको रुसवा कर दिया, अमालिक ज़ालिमीन मिन अंसार, और ज़ालिमों का कोई मददगार नहीं है। फिर अपने ईमान का, नेक अमल का हवाला देकर अल्लाह से कहते हैं रब्बना इन्ना समिअना मुनादिया युनादी लिल ईमान, अल्लाह हमने सुना था, अल्लाह हमने सुना, ये पुकारने वाला पुकार रहा था कि ईमान ले आओ, हम ईमान ले आए। रब्बना अल्लाह हमारे गुनाह माफ़ कर दे, हमारे ख़ताओं को दरगुजर कर दे, और हमें नेक लोगों के साथ वफात देना। रब्बना व आतिना मा वअतना अला रसूलिका वला तुख़ज़िना यौमल क़ियामा, अल्लाह जो तूने हमसे वादा किया है, अल्लाह वो चीज़ दे दे और क़यामत के दिन हमें रुसवा ना करना, इसलिए कि तेरा वादा है और तेरा तरीक़ा ये है, तेरे यहाँ उसूल ये है कि तू वादा खिलाफी नहीं करता है। फिर सूरह आले इमरान की आखिरी आयत में यानी आयत नंबर 200 में अल्लाह कामयाबी की 5 सिफ़ात 5 उसूल बयान करते हुए कहते हैं या अय्युहल लदीना आमनू, ए ईमान वालो, सबसे पहला रूल ईमान, इसबिरू सब्र करो, वसाबिरू आपस में एक दूसरे को सब्र की तलकीन करो, वराबितू और हमेशा हालात से निमटने के लिए तैयार रहो, वत्तकुल्लाह और 5वीं सिफ़त अल्लाह का तकवा इख्तियार करो, लअल्लकुम तुफ्लिहून ताकि तुम कामयाब हो जाओ। यहाँ पर सूरह आले इमरान ख़त्म होती है। अब आगे सूरह निसा यानी कुरान मजीद की 4वीं सूरह का आगाज़ होता है। निसा का मतलब होता है औरतें, निसा का मतलब होता है औरतें, ये इमरातुन की जमा है। इस सूरा का नाम औरतों के हवाले से इसलिए रखा गया क्योंकि इसमें औरतों के बहुत सारे मखसूस मसाइल का तस्करा है।
شادی شدہ زندگی شادی سے پہلے کی زندگی بہت سارے مخصوص مسائل کا تذکرہ ہے اس لیے اس سورہ کا نام سورہ نساء ہے اس سورہ کے اندر اللہ نے جو سب سے پہلی بات بیان کی وہ پوری دنیا کے انسانوں کو اپنا تقوی اختیار کرنے کا حکم دیا یا ایہا الناس اتقوا ربکم الذی خلقکم من نفس واحدہ اے لوگو اپنے رب کا تقوی اختیار کرو جس نے تمہیں ایک جوڑے سے پیدا کیا ایک جوڑے سے پیدا کیا ہے اس رب کا تقوی اختیار کرو اور پھر آگے اللہ جا کر کہتے ہیں وَاتَّقُوا اللَّهَ الَّذِي تَسَأَلُونَ بِهِ وَالْأَرْحَامِ اور اس اللہ سے ڈرو جس کا نام لے کر تم آپس میں دوسرے سے سوال کرتے ہو والارحام اور رشتہ داری کے معاملے میں اللہ رب العالمین سے ڈرو بے شک اللہ تمہاری نگرانی کر رہا ہے پھر آگے اللہ رب العالمین ایمان والوں کو حکم دیتے ہوئے کہتے ہیں کہ ایمان والوں اگر تمہارے پاس طاقت ہے استطاعت ہے تو فنکحوا ما طاب لکم من النساء اپنی پسندیدہ عورتوں میں سے جس سے چاہے شادی کر سکتے ہو مثنا وثلاث ورباع دو تین چار چار عورتوں تک شادی کرنے کی اللہ رب العالمین نے اجازت دی لیکن فَإِنْ خِفْتُمْ أَلَّا تَعْدِلُوا اگر انسان ایک سے زائد شادی کرتا ہے تو تمام بیویوں کے درمیان عدل و انصاف کرنا ضروری ہے جیسا کہ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیا کرتے تھے اور اگر عدل تمام بیویوں کے درمیان نہیں کر سکتا تو ایک بیوی کے ساتھ فواحدہ تو ایک بیوی کے ساتھ گزارا کرے اور اس کے جو حقوق ہیں اس کو ادا کرے یہ اللہ رب العالمین نے حکم دیا ہے پھر اس کے بعد اللہ رب العالمین وراثت کی اہمیت اور اس کی تفصیل بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں اسی سورہ کی آیت نمبر 7, 11 اور 12 میں تفصیل کے ساتھ اللہ رب العالمین نے بیان کیا اور وراثت کی اہمیت اتنی زیادہ ہے اللہ رب العالمین کے نزدیک کہ قرآن مجید میں اللہ نے اس مسئلے کی تفصیل بیان کی ہے کہ کس کو کتنا حصہ ملے گا کب کون محروم ہوگا کب کس کو دیا جائے گا کب کس کو نہیں دیا جائے گا اللہ رب العالمین ایک اصول دیتے ہوئے فرماتے ہیں للرجال نصیب مما ترک الوالدان والاقربون کہ مردوں کا بھی حصہ ہے اس مال میں جو رشتہ دار اور والدین چھوڑ کر جائیں وللنساء نصیب مما ترک الوالدان والاقربون بالکل وہی لفظ جو مردوں کے لیے اللہ نے استعمال کیا کہا کہ عورتوں کا بھی اس مال میں حصہ ہے جو والدین اور دیگر رشتہ دار چھوڑ کر جائیں مما قل منہ او کثر چاہے وہ چھوڑا گیا مال کم ہو یا زیادہ ہو کتنا ملے گا نصیبا مفروضا جو حصے اللہ نے فرض قرار دیے ہیں اس کے بقدر مردوں کو بھی ملے گا اور عورتوں کو بھی ملے گا اور اس کے بعد اللہ نے تفصیل بیان کی کہ کس کو کب کتنا ملے گا کس صورت میں ملے گا کن شرطوں کے ساتھ ملے گا وہ آپ کو قرآن مجید کھول کر دیکھنا چاہیے کہ ایک باپ کا انتقال ہو گیا تو اس کی بیوی کو اس کے بچے کو اس کی بچیوں کو کتنا اس کے مال میں سے حصہ ملے گا یہ قرآن مجید پڑھنا چاہیے علماء کرام سے آپ کو سمجھنا چاہیے پھر اللہ نے زمانے جاہلیت میں زنا کی کیا سزا تھی اس کا تذکرہ کیا توبہ کی قبولیت کب ہوگی اور توبہ کب مقبول نہیں ہوگا آپ اگر اپنی آخری سانس سے پہلے پہلے توبہ کر لیتے ہیں تو وہ توبہ اللہ کے ہاں مقبول ہے اور اگر غرغرے کے وقت جب روح فرشتہ نکال رہا ہو اس وقت اگر آپ توبہ کرتے ہیں تو آپ کی توبہ اللہ کے ہاں مقبول نہیں ہے اور اس بارے کی آخری بات جو اللہ رب العالمین نے بیان کی وہ محرم خواتین کی تفصیل کہ مردوں کے لیے کن عورتوں سے شادی کرنا نکاح کرنا حرام ہے اللہ نے کہا حرمت علیکم امہاتکم وبناتکم واخواتکم وعماتکم وخالاتکم وبنات الاخ وبنات الاخت مائیں بیٹیاں خالائیں پھوپھیاں بھائی کی بیٹیاں اور اسی طریقے سے بہن کی بیٹیاں اور وبنات الاخ وبنات الاخت یہ اللہ رب العالمین نے تفصیل کے ساتھ بیان کیا تفصیل کے ساتھ بیان کیا اور پھر کہا کہ یہی سیم 7 رشتہ دار جن کا تذکرہ کیا اللہ رب العالمین نے اگر رضاعت کے حوالے سے آ جائیں تو یہ حرام ہو جاتے ہیں بیوی کی ماں یعنی ساس حرام ہے بیوی کی بہن اس کو دو بہنوں کو ایک ساتھ اپنے عقد میں رکھنا حرام ہے وَأَن تَجْمَعُوا بَيْنَ الْأُخْتَيْنِ دو بہنوں کو ایک ساتھ نکاح میں نہیں رکھ سکتے اور اسی طریقے سے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک لڑکی اور اس کی پھوپھی کو ایک ساتھ اپنے نکاح میں نہیں رکھا جائے گا ایک لڑکی اور اس کی خالہ کو نکاح میں ایک ساتھ نہیں رکھا جائے گا یہ تفصیل سے اللہ نے بیان کیا ہے ہم اور آپ کو سمجھنا چاہیے اگر اس حوالے سے جانکاری چاہیے تو آپ قرآن مجید اٹھائیں سورہ نساء کی آیت نمبر 23 سے آگے آپ پڑھتے چلے جائیں پوری تفصیل کے ساتھ اللہ رب العالمین نے بیان کیا ہے انشاءاللہ اگلی ملاقات میں ہم آپ کے سامنے 12 نمبر 5 کا خلاصہ پیش کرنے کی کوشش کریں گے اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ ہمیں قرآن مجید کا
علم سیکھنے سمجھنے پڑھنے عمل کرنے اور اس کی جانب دوسروں کو بلانے کی دعوت دینے کی توفیق عطا فرمائے آمین وصلی اللہ علی النبی الکریم ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں